حدیث صحیح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسب العرب، عربوں کو برا نہ کہو، اور ایک جگہ فرمایا احب العرب علی ثلاثین، کہ عربوں سے تین وجہ سے محبت کرو، کیوں؟ لانی عربیون، اس لیے کہ میں عربی ہوں، والقرآن عربیون، اور قرآن عربی ہے، واللسان اہل الجنت عربی، اور جنت والوں کی زبان عربی ہے۔ یہ تین وجوہات کی وجہ سے تم ان سے محبت کرو۔ اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ میں ان کے اندر کوئی قابل شکایت چیز نظر آتی بھی ہے تو فرمایا کہ یہ جو تین چیزیں سوچ لیا کرو، لہٰذا اس پہ خاموشی اختیار کرو۔ ہاں، لیکن اگر منصب آپ کا ایسا ہے، آپ جو تعلیم اور تربیت اس کے میدان میں ہیں کیونکہ مثبت رائے ان کو دے سکتے ہیں، تو مثبت رائے آپ میڈیا کے ذریعے سے دیں، پریس میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، ایک مثبت رائے دیں مؤدبانہ، لیکن آپ بالکل اس کے چڑھ دوڑیں اور اس کی جڑیں کاٹنے لگ جائیں۔ اور جیسے کہ یہ واقعہ جو ہے یہ جمال خشوگی کے جو کالمز ہیں وہ اگر آپ پڑھیں تو اس میں ایسے لگتا ہے وہ بالکل اس نے لٹ لے لی ہے، لٹ لے کے پیچھے لگ گیا، وہ سوچا پتہ نہیں اس سے بڑا کون سا کلمہ حق ہوگا۔ بھائی یہ اس کو بھی اپنے رویے کی اصلاح کرنی چاہیے، لیکن اس لیے وہ بات صحیح ہے کہ عربوں کے ان معاملات کو اتنا زیادہ ایکسٹریم آگے اچھالنا یہ مناسب نہیں ہے۔ اس سے ظاہر ہے کہ جو حرمین شریف ہیں جو سعودی عرب میں ہیں وہ اس کی ڈگنیٹی بھی متاثر ہوتی ہے، اور بیرونی قوتوں کو ایک راستہ ملتا ہے ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے کا۔ بہت شکریہ مفتی۔